السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل میرا شہر شجاباد. میں ہوں آپ کا دوست شان مغل. تو ویورز کیسے ہیں آپ کی, جب یہ ٹھیک ہیں تو میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت والی زندگی دے اور تمام پریشانیوں سے دور رکھیں. ویورز آج ہمارے گھر کچھ گیسٹ آئے ہوئے ہیں تو بہت اہم ہے, امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے. چلیں میں نے کہا کہ آپ کو بھی دکھا دوں ہمارے گیسٹ جو آئے ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز آپ ہمیں سبسکرائب اور فالو لازمی کیا کریں, لائک کیا کریں, کمنٹس کیا کریں تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ کے پاس پہلے پہنچے. ویورز یہ دیکھیں کہ میں پہنچنے والا ہوں, یہ چھوٹی سی پیاری سی منی. اپنا نام بتاؤں. مریم. آپ کا پاپا کا نام کیا ہے؟ پاپا شہزاد. چلے اس کے بعد آپ اپنا نام بتائیں ویورز. فاطمہ. آپ کے پاپا کا نام؟ شہزاد. یہ چھوٹی سی میری سی چھوٹی سی جان ہے, ہماری خوبصورت سی منی ہے, اسے کس بھی کرتے ہیں ہم. اپنا نام بتاؤ. عائشہ. پاپا کا نام کیا ہے؟ پاپا چاچا. پاپا شہزاد. واؤ. ویورز اور بھی میں آپ کو کچھ اور دکھانا چاہتا ہوں, امپورٹنٹ بات ہے وہ بھی. یہ ہماری تین بہت بڑے اچھے اور خوبصورت سے مہمان آئے, میں ان سے آپ کا تعارف بھی کرواؤں گا. اور ان سے یہ ون کلاس میں پڑھتی ہے, اس کا نام ہے فاطمہ. یہ پلے گروپ میں پڑھتی ہے, اس کا نام عائشہ. یہ چھوٹی سی بھی پلے گروپ میں پڑھتی ہے, دیکھیں اس کا نام ہے مریم. چلیں اب ویورز میں آپ کو یہ جو ون کلاس میں پڑھتی ہے, میں کہتا ہوں کہ یہ بچے ہمیں کل میں سنائے گی. پہلا کلمہ طیب طیب میں نے پاک, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, دعا کرنا شاد میں نے دعا دینا اشو اللہ الہ الا اللہ وعدہ و شریک لہ و شہد ان محمد عبد و رسول. تیسرا کلمہ تبجید, تبجید میں نے روٹ بھی آنگنا جو ہے ہماری چھوٹی سی گڑیا, اس کا نام ہے مریم. یہ ہم کو نہ سنائے گی, سنائے. ربی جل اللہ ما فی قلبی خیر اللہ نور محمد جل اللہ لا الہ الا اللہ کلمہ پڑا. آپ کو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمیں بھولا نہ کریں, ہمیں سبسکرائب اور لائک لازمی کیا کریں تاکہ ہماری ہر نیو آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچے.